बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से, हिस्सा अव्वल नमाज के ज़रिए। आज हम सबक 20A पढ़ रहे हैं। हमारा जो टारगेट था वो हम कंप्लीट कर चुके हैं, लेसन नंबर 19 तक, जो हमारा 232 अल्फाज का था। तो अब इंशाल्लाह हम ये देखेंगे कि हमने क्या कुछ सीखा और क्या कुछ पढ़ चुके हैं ना, उसमें किस तरह हमने उसको करना है। तो जो मैंने दुआ पढ़ी ऊपर, उसका थोड़ा तर्जुमा देख लेते हैं। अल्लाह के बाबरकत नाम से तमाम तारीफ और शुक्र अल्लाह के लिए है, और अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम। रब्बि इश्रह ली, ऐ मेरे रब खोल दे मेरा दिल यानी कि सीना, और आसान कर दे मेरे काम को और मेरी ज़बान की गिरा को खोल दे, ताकि मैं अपनी बात यानी कौल को समझा सकूं। अस्सलाम वालेकुम, सलामती हो आप सब पर, अल्लाह की रहमत और उसकी बरकतें। तो आप सबको काफ़ी हद तक ये जो मैंने अल्फाज पढ़े इनका तर्जुमा आता होगा। आखिरी दुआ भी हमने पढ़ ली थी, तो मैंने कहा चलो इसका भी थोड़ा आपको तर्जुमा दिखा दूं। और आज इंशाल्लाह हम देखेंगे हमने क्या पढ़ा, जो हम दावा करते आए हैं आज तक, तो उसको आज इंशाल्लाह हम देखेंगे। तो गूगल क्विज जितने हैं आप वो सारे कंप्लीट कर लें। अब लास्ट क्लास कल हमारी है, तो उसके बाद इंशाल्लाह सारे बंद कर देंगे और फाइनल क्विज होगा, आपकी रिवीजन होगी, उसके बाद क्विज है। थोड़े से आंसर क्वेश्चन चैट बॉक्स में ज़रा लिखें, पिछले इसबाक से जो हमने किया है ना उसको ज़रा देख लेते हैं, ताकि आपकी थोड़ी सी रिवीजन भी साथ हो जाए। जी तर्जमा कीजिए। अर्रजीम सी। ठीक हो गया जी, माशाल्लाह। इज़ा जाअक मतलब जब आ जाए। जी अब तो आपको इसका वैसे ही पता चल गया। जिदनी ये क्या है, अमर का सीगा है, और क्या है ये, ज्यादा कर मुझे किसमें, इल्म में। आज का सबक, तो आज के सबक में हमने क्या पढ़ना है कि हम जो कुछ पढ़ चुके हैं, जो हम दावे करते आए हैं कि हमने जब कोर्स कंप्लीट कर लेंगे, जो हम कंप्लीट कर चुके हैं, तो उसके अंदर से हमें 50%, एटलीस्ट 50% हमें, बल्कि 50% से ज़्यादा ग्रामर इंशाल्लाह ये सरफे सगीर कल पढ़ेंगे, और नुकात तालीम और शौक ये भी हम कल इंशाल्लाह देखेंगे। आज हम सिर्फ ये देखेंगे कि जो कुछ हम पढ़ चुके हैं, जो हम दावा करते हैं कि ये कुरान पाक है के अंदर से हमें 50% अल्फाज आएंगे, तो अब आपने ही तर्जमा करना है। अगर आपको आता है तो इंशाल्लाह आप इसको ज़रूर करेंगे। तो आज हम देख लेते हैं जी। अल्हम्दुलिल्लाह सबक नंबर 19, जो कि हम पिछले वीक में ख़त्म कर चुके थे, उसके इख्तिताम तक जो हमारा टारगेट था 232 अल्फाज सीखने का, जो कि कुरान पाक में कितने 41,111 बार है। जो हमारा टारगेट था 50% का, वो हमने अचीव कर लिया था। और लेकिन टोटल किसने 38,000 सॉरी 78,000 78,000, इसका तकरीबन निफ्स बनता है 39,000 39,000। तो हमने कितने पढ़े 41,111। तो हम ये कहते हैं कि हम जी 50% से भी ज़्यादा हम लोग कवर कर चुके हैं। तो आज हमने देखना है कि वाकई इस तरह है, क्या वाकई हमने 50% अल्फाज सीख लिए या नहीं सीखे। ठीक है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने कोर्स मुकम्मल कर लिया है। इंशाल्लाह इस सबक में हम आपको बताएंगे कि आपने माशाल्लाह कुरान पाक के 50% अल्फाज सीख लिए। चलिए अब हम सूरह जो बकरा है उसकी पहली 5 आयात को ले लेते हैं ना, ठीक है, कि उसमें क्या हमने सीखा हुआ है, क्या हमें आता है, क्या नहीं है। तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब इन अल्फाज को आपने क्या करना है, पहचानना है। अब आपने मुझे बताना है कि ये हमने ये पढ़े हैं, इनमें से कौन कौन से आपको अल्फाज आते हैं। चैट बॉक्स में आप लिख लें। तो अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही हुदल लिल मुत्तकीन। जी कौन कौन से हम अल्फाज पढ़ चुके हैं। अलिफ जो लाम मीम है, ये तो हरूफ है, ये तो इसका जो अल्लाह ही जानता है कि इसका मीनिंग क्या है, तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं। जी ज़ालिका हमने पढ़ा ये है। जी जी नहीं, देखिए आपने वो टिपिकल वो वाला ज़ालिका को तो हमने कोई इशारा भी पढ़ा था, तो ये क्या है, ये इसमें इशारा है। जी सर, जैसे उलाई का उसकी वो होगा वो, और जाली का। ज़ालिका का क्या मतलब है।
ये اور हाजा का ये क्या मतलब है? वो हाजा का मतलब वो है, जाली का वो ये। जी कोई और बताएगा जाली का क्या मतलब हमने पढ़ा हुआ है? ये और हाजे का क्या मतलब? हाजा जी मिसेस रिजवान आप बता दें। देखिए हमने पढ़ा था, ये देखिए हाजा, जालिका का वो और क्या तस्वीर, हाजा हमने पढ़ा था, ये आजा देखिए ये ये हाउलाई, ये ये सब जालिका वो, हाउलाई इसकी जमा हमने पढ़ी थी ना, ठीक है। तो यहाँ पे मीनिंग्स कुछ और आएंगे, चलो उसको बाद में देते हैं। अच्छा अब ये क्यों बताएगा अल किताब, ये क्या है? इस समय फेल है, हर्फ है। सर इस समय अलिफ लाम की वजह से नजर आ रहा है। अच्छा ये इसम है। इसम है, ये वाहिद है जमा है? वाहिद वाहिद है सर। तो इसकी जमा क्या है? जमा भी हमने पढ़ी हुई है। प्लूरल इसका क्या है? कुतुबुन और चमचा चाकू लेना। जी जरा काइंडली अपने आप को म्यूट रखा करें अगर घर की बातें करनी होती हैं तो। जी अल किताब की जमा भी तो पढ़ी है ना हमने। ठीक हो गया। अच्छा आगे ला रही, ला का मीनिंग हमने पढ़ा हुआ है? नहीं नहीं, चले राइब को हम छोड़ देते हैं अगर हमने नहीं पढ़ा। फी के कोई बता दें। इसमें इसमें अच्छा ये क्या है? ये क्या चीज है? ये इसम है, फेल है, हर्फ है, क्या है ये? फी इसम इसम है। फी इसम है? और ये हर्फ है। हाँ जी हरूफ जा रहे हैं। फी ही फीहिम फी का, ये हमने पूरा एक टेबल पढ़ा था। आगे आ रहा है हुदन, हुदन का कोई मतलब बता दे, कोई पता है आपको? ये कहाँ पे कोई पढ़ा आया है या? हदायत हदायत सर, ए दिन सिरात क्या बात है जी सिस्टर आपकी। लिल मुत्ताकीन, चलो मुत्ताकीन को छोड़ देते हैं, ली का तो हमने मतलब पढ़ा होगा ना कहीं पे। और ली और फॉर के लिए, लिए के लिए। माशाल्लाह जी, लिए इसका मतलब हमने पढ़ा, लिए इसको फ्रेज याद है कहाँ पे पढ़ा था? अल्हम्दुलिल्लाहि लिल्लाही, सुबहान अल्लाह, माशाल्लाह सिस्टर। मुत्ताकीन का वैसे हमें ये देखे ना जमा है मुत्ताकीन की, इसको उर्दू में मुत्ताकीन ही बोलते हैं। ठीक हो गया, जज़ाकल्लाह जी, माशाल्लाह। आपको देखे ना कितना ज्यादा आने लग गया। अब हम इसको देख लेते हैं। ये जो रेड कोडेड है ये हमने पढ़े हुए हैं, ठीक है। जो रेड है ये वाले हमने पढ़े, देखें ये वाला पहले वाला तो मैंने बता दिया, ये क्या है? हरूफे मुक़त्तात है। ये इसका मीनिंग्स अल्लाह ही जानते हैं, इसको कोई मीनिंग्स नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही जानते हैं, हमें इसका मतलब नहीं पता। देखिए जालिका, अब यहाँ पे क्यों आया ये अदब के सीखे में आया है ना। जब कुरान पाक ये किसी ताजीम के लिए बोले, वैसे जालिका का मतलब है वो, लेकिन यहाँ पे मतलब है ये वही किताब है। जैसे किसी बड़े के लिए हम अच्छे अल्फाज बोलते हैं, आप, ये तुम्हारे, जमा का सीगा बोल रहे थे ना, तो इसी तरह ये जालिका का मतलब क्या होगा यहाँ पे? ये अल किताब, खास किताब, ठीक है। ला का मतलब है नहीं, ठीक है। रईब का चलो हम देख लेते हैं। फी ही, इसमें हुदन हदायत है। लिल मुत्ताकीन, ये ली जो क्या है? लिए है। अब माशाल्लाह देखें सिर्फ इसमें रईब रह जाता है, मुत्ताकीन रह जाता है। मुत्ताकीन को भी अगर आप उर्दू में देखें, फ्रेज देखें, तो कुछ ना कुछ आपको समझ आ रहा होगा कि ये जमा है, ठीक है। अल मुत्ताकीन ये क्या है? वो क्या है? इसम है। तो इस तरह करके काफी हद तक देखे माशाल्लाह आपको समझ आती है। अब आप आगे देख लेते हैं इसको मजीद कि इनके क्या मीनिंग्स है। अब जो अब नहीं आते लफ्ज़ी तर्जमा, उसको हम देख लेते हैं। ये देखें अलिफ लाम मीम, जो बिलू है वो हमने नहीं पढ़े हुए ना। रईब का मतलब है शक। वैसे भी देखें हम, ये माशाल्लाह बच्चियों के नाम रखे थे, ला रईब, नहीं शक। अब ये मुझे समझ नहीं आ रही कि क्यों रखते हैं लोग नाम ला रईब, नहीं शक की क्या कोई नाम आ जाता है, ठीक है। लिल मुत्ताकीन, ली लिए, अल मुत्ताकीन मुत्तकीन के लिए, ठीक है। क्या ख्याल, आपको खुशी हो रही नहीं हो रही? देखिए कितने मीनिंग्स आपको आते हैं। इसी तरह आप इसको कुरान पाक के अंदर उठाएं और ज्यादा इसके अंदर देखें तो आपको इसी तरह के इंशाल्लाह मीनिंग्स वगैरह नजर आ रहे होंगे। ठीक हो गया, ये पहली दो आयात हैं। आगे मजीद इसको देख लेते हैं। अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युकीमूना अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। अच्छा अब इसमें से बता दें अल्लज़ीना, इसका मतलब हमने पढ़ा हुआ है, बताएं। चैट बॉक्स में लिखें, बोल के बता दें, कोई मसला नहीं। जो लोग
جی جو لوگ اچھا کہاں پہ پڑھا ہم نے کہیں پیچھے پڑھ چکے ہیں؟ صراط اللہ ماشاءاللہ جی سورہ شریف میں ہم نے پڑھا صراط الذین. اس کی یہ جمع ہے واحدہ مذکر ہے کیا یہ جمع ہے. جمع جمع ہے کس کی جمع ہے؟ یہ جمع الذی کی. اللہ زی کی. ماشاءاللہ سبحان اللہ جی ماشاءاللہ. آپ لوگوں کو دیکھیں کتنا ہے اللہ زی. اللہ زی کی جمع کیا ہے؟ اللہ زینا. اور اس کا مطلب کیا جو لوگ. اچھا چلیں یومنون یہ شاید ہم نے نہیں پڑھا ہوا لیکن یہ پتہ چل رہا ہے کیا ہے یہ اسم ہے فعل ہے حرف ہے. یومنون جمع جمع ہے کیا یہ اسم ہے فعل ہے؟ فعل فعل کون سا فعل ہے یہ؟ فعل کی بھی ہم کس میں پڑھ چکے ہیں نا. مضارع مدارے مدارے. ماشاءاللہ دیکھیں نا یہ والا اشارہ ہوگا اس کا یہ سوری اوپر ٹھیک ہے ایک سنگل کے یہ جمع ہے تو یہ والا سیگا آ جائے گا یؤمنون ٹھیک ہے. ویسے دیکھیں اس کو اگر ہم میننگ دیکھیں تو ایمان کے سیگے میں آ رہا ہوگا کہ ایمان لاتے ہیں ایمان لائیں گے یا جو بھی ہے کیا ہوگا مدارے کا سیگا ہوگا. آگے بالغیب بی کا تو ہم نے مطلب میرے خیال پڑھا ہوا ہے سے نہیں سے تو نہیں ہے پر پر سے جی، بسم جزاک اللہ پر سے پر ٹھیک ہے جی بسم اللہ کے اس سے دیکھیں آپ تو اس میں کیا ہے جی۔ پر ہے. باقی کیا رہ گیا الغیب. یہ کوئی بتا دے گا کیا ہے الغیب جو ہے یہ اسم ہے فعل ہے حرف ہے؟ اسم ہے ماشاءاللہ جی ٹھیک ہے. غیب غیب یہ اردو میں بھی ہم کہہ لیتے ہیں. چل اگر ہم نے نہیں بھی پڑھا ہوا تو غیب تو ہم نے پڑھا ہوا ہے دیکھ جانتے ہیں غیب غیب ہی ہے. واو کا مطلب پتہ ہے وَيُقِيمُونَ واو کا میننگز اور اس کے علاوہ ہم نے کون سا پڑھا ہے اپنے پورے کورس میں اور کا مطلب واو کا قسم قسم. ماشاءاللہ جی. اچھا اب آ گیا یوقیمونا یہ کیا ہے اسم ہے فعل ہے حرف ہے کیا ہے فیل کون سا فعل ہے. فعل ہے؟ مضارع مدارے دیکھیں ماشاءاللہ آپ کو چلو اگر میننگز نہیں آتا یہ تو پتہ چل ہی گیا نا یقیمونا کیا ہے مضارع ہے اور یہ کیا ہے جمع کا سیگا یہ والا جو ہے اوپر کو آئے گا یہ والا. ویسے تھوڑا سا اگر آپ اس کو غور کریں تو ہم نے کہیں پڑھا ہوا ہے نا احمد اسلام وہاں پہ کہیں پہ پڑھا ہو یقیمون ہے نا اس کا میننگ قامت الصلاۃ قامت اسلام یہ قائم سے اس کا مطلب ہوگا تو اس پہ قائم لمبی نیچے کرتے ہوگی ہیں اب دیکھو کدھر جی قائم کرتے ہیں یا قائم کریں گے. چلیں ٹھیک ہو گیا جی. آگے آگے الصلاۃ اس کا میننگ کوئی بتا دے یا یہ بتائیں پہلے اسم ہے فعل ہے حرف ہے؟ یہ اسم ہے اسم ہے اور اس کا مطلب نماز ہے. نماز. جی یہ اسم کون سا اسم ہے مؤنث ہے مذکر ہے کون سا ہے؟ مذکر ہے. مؤنث ماشاءاللہ جی دیکھیں گولتا لگی ہوئی ہے تو مؤنث ہے ال لگا ہوا ہے خاص ہے ٹھیک ہے. یہ آپ کو فوراً پتہ چل جائے گی. پہلے آپ نے کیا دیکھنا ہے اسم ہے پھر کیا ہے مؤنث مذکر میں سے کیا ہے یہ مؤنث ہے ٹھیک ہے. اس کا میننگ ہم پڑھ چکے ہیں الصلاۃ خیر من النوم نماز. چلیں آگے یہ مما بھی ہم نے پڑھا ہوا ہے اس کو میں اگلی جب تھوڑا سا چلیں گے تو میں بتا دوں گا. یہ ویسے بیسیکلی دو الفاظ ہیں واو کا مطلب اور سوری تین واو کا مطلب اور یہ آگے کیا ہے من ماں من اور کیا ہے ماں. من کا مطلب ہے سے اور ماں کا مطلب ہمیں پتہ ہے جو ٹھیک ہے. تو اس کا میننگ کیا ہوگا اور سے جو. رزق نہ ہوں یہ کوئی تھوڑا سا بتا دے رزق نہ رزق نہ یہ کیا ہے اسم ہے فعل ہے حرف ہے؟ رزق نہ نہیں پتہ چل رہا رزق نہ. چلے میں بتاتا ہوں حالانکہ ہم نے پڑھا ہوا رزق دیا فعل ہے ٹھیک ہے فعل ہے. یہ کون سے والا ہے یہ نہ جو اپنی طرف آئے گا نا. میں خالہ کا اگر ٹیبل پڑھتا ہوں یا نصرہ کا پڑھتا ہوں تو دیکھیں نصرہ نصرو نصرتا نصر ماضی کا ماضی نہ یہ اپنی طرف جو اشارہ ہوگا نا وہ والا ہے یہ رزق نہ. اور نصارہ کے ٹیبل سے ہی ہے یہ بھی میں آپ کو بتا دوں نصارہ کے ٹیبل سے ہی ہے. اس کا کیا ہوگا رزا کا میں نے پڑھا رزا کا رزقو رزقتا رزقتو رزقتم رزقنا یہ وہ والا رزقنا. ہم نے رزق دیا ماضی ہے اور یہ والا جو اپنی طرف اشارہ آتا ہے وہ ہے ٹھیک ہے. ہم تو میں پڑھا ہوا نا ہم ہوا ہم یہ والا رزقنا ہم
اس کا یہ اشارہ بنے گا. ٹھیک ہے, رزقنا ہم نے رزق دیا, ہم ان سب کو, انہیں جو بھی ہے. ٹھیک ہو گیا جی. آگے بتائیں ينفقون, یہ بتا دیں گے اسم فعل حرف میں سے پہلے تو چلے میننگس نہیں آتا. فعل ہے اور مضارع. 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 ماشاءاللہ. سبحان اللہ سسٹر, یہ والا ينفقون مضارع. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب ہوتا ہے ویسے خرچ. تو جب یہ فیگا کا وہ خرچ کرتے ہیں, وہ خرچ کریں گے. ٹھیک ہے, جب مضارع آئے گا تو یہ والا میننگس آ جائے گا. چلیں اب ہم انشاءاللہ آگے دیکھتے ہیں کہ ہمیں کتنا کا آتا ہے. یہ والے ہمیں الفاظ آتے تھے جن میں ریڈ آ رہے ہیں نا, اس میں تھوڑے سے کم آتے تھے. دیکھیں اللہ زینہ, یہ یومنونا, یوقنونا اور یہ ینفقونا اور غائب, یہ چار نہیں آتے, باقی میں سارے آ رہے تھے. لیکن پھر بھی یہ تو ہمیں پتہ چل گیا نہیں. دیکھیں ینفقونا مضارع ہے, یوقنونا مضارع ہے, ینفقونا مضارع ہے. ٹھیک ہے, اب یہ مما میں نے آپ کو بتایا تھا. دیکھیں من اور ما, یہ جو ہم تجوید کا رول آیا تھا اس میں پھر اس کو اکٹھا کرتے ہیں تو کیا بن جاتا ہے مما. ٹھیک ہے, یہ لفظ کیا ہے من اور ما. واو کا مطلب اور, من کا مطلب سے, ما کا مطلب جو. ٹھیک ہے, اب باقی الفاظ لے لیتے ہیں جو ہم اس میں نہیں آ رہے. وہ یہ دیکھیں یومنونا ایمان لاتے ہیں, غائب دیکھیں اردو ہی کی طرح کا لفظ ہے غائب, کچھ نہ کچھ ہمیں سمجھ آ رہی ہے. یوقنونا قائم کرتے ہیں, رزقنا ہم نے رزق دیا. یہ نصارہ کے ٹیبل سے ہے, جیسے نصارہ ینصرو انصر, اسی طرح رزقا یرزقو ارزق. ٹھیک ہے, یہ تھوڑے سے انشاءاللہ آئیں گے یہ تو آپ کو سمجھ آنا شروع ہو جائے گی کہ کس طریقے سے یہ ٹیبل بن رہے تھے اور کس طریقے سے ہم اس کو لے کے چل رہے تھے. ٹھیک ہے جی, اب آگے ہم دیکھتے ہیں اگلی آیت. الذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون. چلیں اب اس کو پھر ہم دیکھ لیتے ہیں. اب آپ نہیں بتانا. الذین ظاہر ہم نے پڑھا ہوا ہے, صراط الذین یؤمنون, یہ ابھی ہم پڑھ کے ابھی ہم نے دیکھا ہے, جو ابھی ہم پیچھے آیت میں تھے. یہ کیا ہے, فعل ہے تو مضارع ہے. اتنا تو آپ کو آئیڈیا ہے نا. یہ مضارع ہے. مضارع ہے. آگے بیما, یہ پڑھا ہوا ہے بیما, جی اس پر جو. یہ ٹھیک دو ہے لفظ دو جی. لفظوں سے بنا ہے, بی اور ماں. جی. انزلہ, انزلہ نازل کیا گیا ہے. یہ جی. کیا کہتے ہیں اس کو, یہ بھی ماضی کا سیگا. یہ انشاءاللہ اگلے لیول میں آپ پڑھ لیں گے, ابھی نہیں آپ کا ہوتا. الیکا, یہ تو انہیں پڑھا نا, الیکا پتہ ہے نا آپ کو. الی ہی الیک, یاد ہے کہ نہیں؟ اس کا کوئی میننگ بتا دے گا. آپ کی طرف. آپ کی طرف. ماشاءاللہ سسٹر, سبحان اللہ. اور یہ جو وما, واہ اور جو, اور واو اور دو لفظ. ماں جو. جی سبحان اللہ. جی انزلہ نازل کی گیا. اچھا من قبلک, من کا تو پتہ ہے آپ کو. من سے. ہاں جی. قبلک یہ پہلے. آپ کی طرف اشارہ ہوگا نا, یہ بھی اشارہ. یہ تین حرف ہیں, من اور قبل اور کا. ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. اب تو آپ سارے ماشاءاللہ ایکسپرٹ ہو گئے. وبالآخرہ, یہ والا وا اور بالآخرہ. ہاں جی آخرت. جی آخرت ہو گیا. ماشاءاللہ. اب یہ بتائیں آخرہ جو ہے یہ کیا ہے, مؤنث ہے مذکر ہے, کیا ہے یہ, اس میں فعل ہے مؤنث. ماشاءاللہ. مؤنث. ٹھیک ہے, بی پر آ جائے گا, واو اور آ جائے گا, آخرت آخرت آ جائے گا. ہم ہوا ہم. ٹھیک ہے, وہ سب. ہم وہ. جی جی. یوقنون بتائیں, یوقنون مضارع یا اسم ہے, فعل ہے, کیا ہے یہ؟ مضارع ہے. مضارع ہے. ٹھیک ہے, یہ والا اس کا ویسے مطلب ہوتا ہے یقین. ٹھیک ہے, یوقنون یقین. اب آگے پتہ چل گیا آپ کو یقین رکھتے ہیں یا رکھیں گے, مضارع ہے تو یہ اس میں میننگز میں آ جائے گا. چلیں اب ہم دیکھ لیتے ہیں جی ہمیں کتنا کا آتا ہے اور کتنا نہیں آتا. یہ دیکھیں جو ریڈ ہیں وہ ہمیں آتے ہیں, جو بلو ہیں وہ ہمیں نہیں آتے. اب دیکھیں اس میں صرف 5, 1 2 3 4 ہمیں الفاظ نہیں آتے. ٹھیک ہے, باقی دیکھیں آ رہے ہیں, تو اٹ مینس ہمیں 50% سے زیادہ آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اللہ زینہ اور جو لوگ یؤمنون ایمان رکھتے ہیں, بما اس پر جو انزلہ نازل کیا گیا, الیکا آپ کی طرف, وما اور جو انزلہ نازل کیا گیا, من قبلک آپ سے پہلے, وبالآخرہ اور آخرت پر,
हम युकिनून, वो सब यकीन रखते हैं। ठीक है, देखिए आप लोगों को खुशी हो रही है ना, आप लोग खुद तर्जमा कर रहे हैं, मैं तो सिर्फ आपको बता रहा हूँ, पूछ रहा हूँ, तो आप लोगों को माशाल्लाह देखिए आना शुरू हो गया है। तो हमारी ये क्या अचीवमेंट है कि हमने 50% से ज्यादा हमने सीख लिया है। ठीक हो गया जी। अब ये आखिरी आयत है, 5 आयतें हमने इसकी देखनी थी, इसको अब देख लें। उलाई का, ये वही है वो सब जो हम पढ़ चुके हैं ना, उलाई का वो, ठीक है, या वही लोग या वो लोग। अल्लाह, अल्लाह का मतलब को पता है, या इसका फ्रेज पता है आप लोगों को क्या है, ये कहाँ से आया हुआ है अल्लाह, इसका मतलब क्या है? सल्ले अला सल्ले अला। दुरूद शरीफ में, जी जी पर इसका मतलब पर है। जी, इसका दुरूद मतलब शरीफ में आता है। क्या है? ये इस समय फेल है, हर्फ है, क्या है? हरूफ जर, रूफे जार। अस्सलामु अलैकुम, इसका क्या फ्रेज याद रखना, अस्सलामु इसमें आ रहा है ना, अलैकुम में अला, ठीक है, इसका क्या मीनिंग्स है? पर। हुदन, ये पहले भी पढ़ चुके हैं, और ईदिन सिरात में आया हुआ है, क्या है इसका मीनिंग्स है? हदायत हदायत। ठीक हो गया। आगे फिर आ गया मिन से, से, हुदम मिन रब्बिहिम। जी, रब्बिहिम तो हमने पढ़ा हुआ है ना कि नहीं पढ़ा? रब, अपने रब, अपने रब अपने से। रब, अपने रब। ये रब्बुहु के साथ हमने कहा था रब्बुहु रब्बुहुम, तो हमने उसमें पढ़ा था कि हिम, ही और हिम भी आ सकता है। ठीक है, रब्बिहिम ये वाला जो है, आप सबके रब, आपके रब। और आगे आ गया बाउलाई का, ठीक है, और वही लोग, हुमुल मुफलिहून, हुमुल ये क्या है, हम है, ये हम वो सब, ये वाला जो हमने इशारा किया। ठीक है, मुफलिहून का मतलब क्या है? ये कामयाब। अच्छा ये फलाह बताएंगे पाने वाले। जी, अल मुफलिहून ये क्या है? इस समय फेल है, हर्फ है ये इस समय इस समय कोई इससे मिलता जुलता हरफ हम अपने कोर्स में पढ़ चुके हैं? कहीं पे हमने कहा हो जी कामयाबी की तरफ आ जाओ, कामयाब लोग हैं वो उधर आते हैं, कहीं पे पढ़ा हुआ है? अजान में। अजान में, माशाल्लाह सिस्टर, जिसमें हमने पढ़ा ना हय्या अल फलाह, जी ठीक है, जी जी। जो हमने पढ़ा था अल फलाह कामयाबी, तो उसी से ये क्या है, अल मुफलिहून जमा है उसकी, कामयाबी, कामयाब, कामयाब लोग। ठीक हो गया। चलें अब हम इसको थोड़ा सा देखते हैं कि हमें वाकई कितने कितने कहाँ रहते। देखें सिर्फ एक वर्ड इसमें, सिर्फ एक ऐसा वर्ड था जो हमें नहीं आता, वो भी हमें कहीं से ना कहीं से अगर हम थोड़ा सा ज़हन पे दबाव डालें तो हमें पता चल जाता है कि हमने कहीं ना कहीं पढ़ा हुआ है। देखिए कितनी खुशी की बात है। अब इसके अंदर सिर्फ एक था, ये पूरी आयत के अंदर एक लफ्ज़ ऐसा था जो हमें नहीं आता, लेकिन अगर उसके हम उसको हय्यल फलाह के साथ देखें, अजान में देखें, तो हमें पता चल रहा है, वैसे भी पता चल रहा है, ठीक है जी ये इसम है, अल की वजह से इसम है, ये सारी चीज़ें, और जमा है। तो ये सारी चीज़ें अब क्या है, आपको आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा सा अपने ज़हन पे दबाव डालेंगे तो इंशाल्लाह आपको क्या हो जाएगा, समझ आना शुरू हो जाएगी। ठीक है, तो आपने क्या है, इसको इंशाल्लाह छोड़ना नहीं है। इस कुरान पाक में से आपने इसी तरह के जब आप तलाश करने शुरू करेंगे, देखेंगे, तो आपको बहुत से अल्फाज होंगे जो आपको होगा कि हमें आते हैं। जब आप इसको देखेंगे तो आपको इंशाल्लाह पता चलना शुरू हो जाएगा कि इसके अंदर से हमें बहुत से अल्फाज क्या है, आते हैं। लेकिन क्या आपने कोशिश करनी है। इंशाल्लाह। ठीक है, अब चैट बॉक्स में लिखें थोड़ा सा, अभी जो हमने पढ़ा है उसमें देखें, लिल मुस्लिमीन। मुसलमानों पर नहीं, मुसलमानों के लिए। जी चैट बॉक्स में भी लिखे ना, ताकि थोड़ा सा देखें। पहले तो ब्रदर माशाल्लाह लिख रहे थे, मैंने अभी देखे हैं, अजान में हमने देखा हुआ है। ठीक है, मुसलमानों के लिए, ली है ना, ली, ली है, क्या आ जाएगा उसमें, मुसलमानों के लिए। जी, क्या वबिल आखिरा, असल में जब आप बोल देते हैं तो बाकी फिर लिखते नहीं है। ये थोड़ा सा आप जहाँ पे बैठे हो अपने, अगर आप नहीं लिख सकते दिल में बोल दें कि आपके जो कान है क्या है, माशाल्लाह देखें सारे सिस्टर जायदा, मिसेस रिजवान, सारे ये लिख रहे हैं सी सी सी। जी, ये थोड़ा सा आपको जगाने के लिए, थोड़ा सा आपको एक्टिव करने के लिए हमने रखे होते हैं, ताकि ये ना हो कि आपका माइंड क्या है जी, पता चले जी आप बस मैं पढ़ाई जा रहा हूँ, सोए जा रहे हैं ना। अब तो हमने वैसे ही आपको नेक्स्ट लेवल पे आपके माइक्स ऑफ नहीं होते, आपने साथ साथ म्यूट करना है, अनम्यूट करना है, और आपने सारा उसको क्या करना होता है, बताना होता है। ठीक है, उलाई का हदम, जी वो सब हदायत पर है। जी, अल किताब,
ماشاءاللہ سسٹر زاہدہ، مسرور حسین جی سب ٹھیک لکھتے ہیں، سسٹر نادیہ اشرف، سسٹر فرادیبہ جی ماشاءاللہ. چلیں اب جو لکھنا بند کر دیتا میں آگے دکھا دیتا ہوں. ٹھیک ہو گیا زیادہ رفیق سے جی. وا مم اور ماں، اس چیز سے جو بھی. اچھا چلیں اب یہ بیسیکلی ہم نے کیا کرنا تھا، صرف وہ 5 دیکھنے تھے. ابھی چلے ہم یہ ہے کہ آیت الکرسی ہے، اس کا بھی ہم ترجمہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں کتنا کا آتا ہے. اگر ہم یہ کورس کر چکے ہوں نا تو ہمیں اس میں سے کتنے ایک الفاظ ہیں جو ہمیں اس میں سے آتے ہوں گے. تو یہ تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں. کیا خیال ہے، دیکھ لینا چاہیے نا آیت الکرسی کہ آپ کو فضیلت آپ سب کو پتہ ہے. ٹھیک ہے جی. ابھی پڑھیں اللہ لا الہ الا ہو. اب اس میں سے بتائیں کون کون سے اللہ کا تو میننگز آپ کو آتا ہوگا. پہلی لائن میں سے دیکھیں ہے کوئی اندازہ اس کا کیا میننگ ہے؟ اللہ کا تو ظاہر ہے اللہ لا کا میننگ نہیں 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 اور الہ کوئی معبود اللہ سوائے اللہ اس کی بھی- سوائے جی جی الہ یہ سنگل ہے. اس کی ہم نے جمع بھی پڑھی تھی نا. کوئی ہے کسی کو یاد؟ کسی سسٹر بردر کو؟ جی عالیات ماشاء جی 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 نام اللہ بردر. آگے پھر آ رہا ہے اللہ سوائے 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 ہوا وہ یہ والا اشارہ اگر آپ ساتھ کر لیں گے، یہ ہم نے ویسے نہیں آپ کو اشارے شروع کر تو بڑی جلدی سے آ جائے گا. اللہ لا الہ الا ہو، اس کا کیا گیا؟ اللہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے وہ اللہ کے. جی. الحی اس کا کوئی میننگز کسی کو پتہ ہے؟ زندہ زندہ خاص الحی اسم ہے. جی اسم ہو گیا. ماشاءاللہ سسٹر. یہ حیات سے بھی اگر حی کا معنی نہیں پتہ چل رہا، حیات سے اس کو ہم یاد کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. الحی یہ کیا ہے؟ اسم ہے. القیوم پہلے ہی بتائیں اسم ہے فعل ہے حرف ہے؟ اسم اسم. اس کا کیا مطلب ہو خاص سکتا ہے؟ اللہ کا نام. آپ وہ والا ویسے اگر آپ کو ترجمہ آتا ہے تو اس کو نہیں ہے دیکھنا، ویسے آپ بتا دیں. قائم رہنے والا قائم رہنے والا قائم رہنے والا، یہ قائم سے نکلا ہوا ہے. ٹھیک ہے. قائم کون رہ سکتا ہے؟ جو اس کو تھام لے. ٹھیک ہے. زندہ اور تھامنے والا، قائم رہنے والا، ہمیشہ رہنے والا. ٹھیک ہو گیا. آگے اب نیچے آ جاتے ہیں. لا تاخذو. نہیں لا کا کیا ہے؟ نہیں نہیں. نہیں چلیں اگر یہ تاخذو کو چھوڑ دیں، ہو تو آگے ہے نا، ہو کا تو پتہ ہے نا ہمیں کیا ہے. اس وہ ہاں جی اسے وہ. ہاں جی اسے وہ. ٹھیک ہے وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن یہ تھوڑا سا جب ہم اس کا ترجمہ کریں گے تو اس میں اسے آ جاتا ہے. ویسے وہ بھی ہو جاتا ہے. اس میں لفظ ہے اخذ. اخذ اخذ لفظ ہے بیچ میں کہ نہیں. کیا بات ہے سسٹر، میں یہی بتانے والا تھا. اس میں یہ تا جو ہے آخذو، یہ مدارک انشانی لگی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. یہ کیا لگا ہوا ہے؟ اخذ. آخذو اخذ کس اخذ کرنا، اخذ نکالنا. ٹھیک ہے. تو اس کو کیا ہوتا ہے؟ اخذ کرنا، کوئی چیز آنا یا کوئی چیز ایسی نکال لینا اس میں سے. ٹھیک ہے. اس کا ہے کہ نہ اسے آتی ہے کیا کہ سناتن. یہ کیا چیز ہے سناتن؟ اس میں فعل ہے حرف ہے. اسم ہے جی. آگے کون سا؟ بولتا ہے سناتن اسم ہے. نہیں اسم کون سا ہے؟ مذکر ہے مؤنث ہے؟ مونس مؤنث. مونس ماشاءاللہ جی گول ماشاءاللہ. ہے. بس آپ لوگ سارے ایکسپرٹ ہو گئے. آگے آگے پھر واو اور لا. سناتم ولا. واو کا مطلب اور، لا کا مطلب نہیں. آگے نوم کا مطلب تو آپ کو آنا چاہیے نا. نیند. کہیں ہم نے پڑھا ہے اپنے کورس کے اندر نوم کہیں پہ آیا ہوا تھا؟ جی اذان میں. جی الصلاۃ خیر من النوم. ہاں جی سبحان اللہ. فجر کی اذان کے لیے فجر کی نماز اذان کے لیے جی جی الصلاۃ خیر من النوم. بے شک بالکل. اس کا کیا مطلب تھا؟ نیند. نیند. اچھا یہ سناتم جو ہے یہ بھی ہم نے اسم پڑھ لیا ہے. اس کا میننگ ہے نا تھوڑا سی یاد. اونگ. اونگ کیا ہوتی ہے ویسے کسی کو پتہ ہے؟ اونگ کس کو کہتے ہیں؟ نیند سے پہلے کی نیند سے کیفیت پہلے جب نیند کا غلبہ ہونے والا ہو. جی جی بالکل ایسے ہی ہے. نیند سے پہلے یعنی کہ سستی. جی جی
ٹھیک ہو گیا. اب ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں جی ہمیں کتنے میننگز اس میں سے آتے تھے کتنے نہیں آتے تھے. دیکھیں صرف یہ 4 ورڈ جو ہے نا اس کے اندر سے ہمیں نہیں آتے. ویسے تھوڑا بہت ہمیں اس کی سمجھ ہے تھی, ٹھیک ہے, لیکن دیکھیں اللہ, لا, نہیں, الہ, معبود, اللہ, سوائے, ہوا, وہ, پہلی لائن میں سارے کے سارے ہمیں آتے تھے, دوسری لائن میں ہمیں چل نہیں آتے تھے. ٹوٹل ہمیں پورے اس کے اندر سے 4 الفاظ تھے, ٹھیک ہے. جس طرح سسٹر نے ہمیں بتایا, سسٹر نے کہ جی اخذ سے ہے, یہ آتی ہے, اس کا مطلب تاخذو آتی ہے, لا میں نے نہ اسے, ہو اسے, سیناتن اونگ, ٹھیک ہے, بلا اور نہ نوم نیند. اب دیکھیں کتنی خوشی ہوتی ہے جب ہم خود سے ترجمہ کر رہے ہوتے ہیں. ان کو آپ نے رٹنا نہیں ہے, ان کو آپ نے سمجھنا ہے کہ ٹھیک ہے جی اس کے اندر کون کون سے ہمیں آتے ہیں کون کون سے ہمیں نہیں آتے. ٹھیک ہو گیا جی. اب اگلا ہم اس کا مزید جو ہے وہ دیکھ لیتے ہیں. لاہو, لاہو ہم نے کہیں پڑھا ہوگا نا, اس کا ٹیبل بھی شاید پڑھا ہے ہم نے. ہے کسی کو آئیڈیا؟ لاہو دیکھو نا, لاہو, لہم, لکا, لی, لکم, لنا, یاد ہے نا یہ والا, ٹھیک ہے. اس کا کیا ہے, کے لیے اس کا, ٹھیک ہے, اس کا. آگے ہے ماں, ماں کا تو میننگ آتا ہی ہوگا. جو نہیں سے جب جملے کے بیچ میں آئے تو جو, ٹھیک جو ہوگا. فی السماوات, فی کا تو پتہ ہے نا آپ لوگوں کو. جی میں السماوات کہاں پڑھا ہوا ہے؟ السماوات والارض, الارض, یہ کوئی ہے آئیڈیا؟ السماوات والارض کوئی پڑھا ہے ہم نے اس کورس کے اندر؟ رکوع پہ جو دعا تھی نا جو اٹھتے وقت کرتے ہیں مل السماوات سجدے کی دعا میں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سجدے کی دعا بتائی. یہ بردر انعام اللہ بول رہے تھے, یہ ذرا آواز ان کی کم تھی اس لیے کوئی سمجھ نہیں ہے. بولا انہوں نے, ٹھیک ہے جی بردر. یہ رکوع کی جو دعا, رکوع سے اٹھتے وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو دعا کرتے تھے مل السماوات والارض پڑھتے. جی جی بالکل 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 آپ کو صحیح یاد ہے جی. میں سجدے کی کہہ دیا رکوع والی. ہاں مل السماواتی والارض. ہاں جی بالکل, اس کے اندر ہمیں یہ سماوات پڑھا ہوا ہے, ٹھیک ہے. سماوات کا کیا مطلب ہے؟ آسمان, آسمان. فی کا مطلب ہے میں, السماوات ہو گیا آسمانہ میں, باؤ کا مطلب ہمیں پتہ ہے, اور ماں کا بھی تو مطلب ہمیں پتہ ہے کیا ہے, جو. آگے پھر آ گیا فی, فی میں, الارض زمین. زمین میں. دیکھیں کتنی خوشی ہو رہی ہے. اب ہمیں پورے کا سارے کا سارا بھی آتا ہے, اس میں کوئی ایسا اوپر والا ہے اس میں نہیں ہے. آگے پھر آ جاتا ہے من, وہی من, من کون, یہ کوئی یاد ہے اس کو کوئی فریز من, من کہاں پہ آئے گا؟ من ربو کا, من ربو کا, تمہارا رب کون ہے, یہ سوال من کیا ربو جائے کا گا نا سوال. جی ہاں جی, جی. قبر میں بھی سوال ہوگا من ربو کا, تمہارا رب کون ہے. ماشاءاللہ جی. آگے جی ذا الذی, من ذا الذی یا ذا الذی, جو بھی اس کو پڑھ لیں. ذا کا میننگ میرا خیال ہے کہ ہم نے نہیں پڑھا ہوگا نا, ٹھیک ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے جس نے, جس نے, ہاں جی. اس کا ویسے اصل میننگ کیا ہے؟ والا ہے, والا. والا یا والی ہوتا ہے. منزل لذی کون ہے جو, جی جی بالکل. اس کا اصل میں میننگ کیا ہے؟ والا ہوتا ہے نا, ٹھیک ہے. لیکن یہاں پہ الذی اس کا کوئی میننگ نہیں آ رہا ہوگا, وہی آئے گا وہ جو, کون ہے وہ جو. اچھا اب یہ کوئی ہے یاد؟ یشفعو, یہ کیا چیز ہے؟ چلیں یہ بتا دیں. فعل ہے, مزارع. جی جی بالکل ٹھیک فرمایا آپ نے. لیکن اس کا کوئی یاد آتا ہے کوئی کیا میننگ ہو سکتا ہے اس سے؟ کوئی میں اگر کہوں شفاعت, شفاعت سے کوئی, شفیع سے کوئی اگر میننگز ہوں, شفیع, ہاں جی, شفاعت کرنے والا, سفارش کرنے والا, ٹھیک ہے. یہ میننگ ویسے ہم نے نہیں پڑھا, ٹھیک ہے, یہ شفاعت. چلیں کوئی بات نہیں. آگے اندہ, اس کو ہم نے پڑھا ہوا نا پورا ٹیبل, اندہ, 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 اندی, یہ پورا ٹیبل ہم نے پڑھا ہے. اس کا ہے اس کا کوئی آئیڈیا؟ اندہ, ارے بابا سارا پروگرام ختم ہو گیا, پھر تیرا کیا لگا ہوا ہے؟ اس کے پاس اب کر کے اسکول پروگرام. جی اپنی بات. اللہ, اللہ کا مگر, سوائے, ٹھیک ہے. آگے آ رہا ہے بِإِذْنِهِ, بِإِذْنِهِ, ساتھ اجازت, جی. اذن جو ہوتا ہے نا, اذن اجازت. ہاں جی جی بالکل. یہ اذن جو ہوتا ہے نا, اس کا ہی مطلب ہوتا ہے اس کی,
اس کی तीन हिस्सों को मिलके बना है, बी और इज़न और ही। بالکل بالکل صحیح فرما رہی ہیں آپ. ٹھیک ہے, اذن کا ویسے مطلب ہوتا ہے اجازت, بی کا مطلب ہو جا ان کا سے, اس کی اجازت سے. ہو جو ہے نا, ہو یا ہی, یہ اس کے لیے آتا ہے اس کی یا اس کا جو ہے اجازت. ٹھیک ہو گیا. چلیں اب ہم اس کو بھی تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں کہ ہمیں کتنے اس میں سے بھی آتے ہیں. یہ دیکھیے ذات کا یہ جو, حالانکہ اللہ زی کا اسم یہاں میننگس نہیں ہے, لیکن اس کا میں نے آپ کو بتا دیا والا. لیکن وہ جو یشفع سفارش کرنے والا, اذن اجازت, آپ لوگوں کو پھر بھی کچھ نہ کچھ سمجھ آ رہی ہے. باقی دیکھیں سارے کا سارا ماشاءاللہ آپ نے اس کورس کے اندر پڑھا ہوا ہے. دیکھیں آیت الکرسی بھی آپ نے پڑھ لی ہے ساتھ ساتھ. سر یہ جیسے ہم اردو میں نام لکھتے ہیں ذی شان, تو یہ زال وہی والا ہے, ذی شان نام لکھتے ہیں نا. جی جی بالکل وہی اسی طرح کہنے آپ اس میں. ٹھیک ہو گیا. ابھی دیکھیں آپ لوگوں کو خوشی ہونی چاہیے. دیکھیں مجھے تو بڑی خوشی ہو رہی ہے, جتنا آپ لوگوں کو آ رہا ہے کہ مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ ماشاءاللہ آپ لوگوں کو میں نے جو پڑھایا ہے اور آپ لوگوں کو کتنی حد تک سمجھ آ گیا نا. دیکھیں اب ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ جی ہمیں تقریباً 50% سے بھی زیادہ ہم نے پڑھ چکے ہیں نا. تو انشاءاللہ اب آپ آگے چلیں گے اور آپ کو زیادہ سمجھ آ جائے گی. چلیں اب پھر مزید آگے دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علم الا بما شاء. یہ پڑھا ہوا ہے یعلم فی پہ؟ جی جی رب زدنی علما نا, رب زدنی علما میں علم سے ہے یہ. نہیں یہ ہم نے پورا اس کا ٹیبل نہیں پڑھا. ٹیبل بھی پڑھا ہوا ہے. نہیں پڑھا جی پڑھا ہوا ہے. علیمہ کا جو ٹیبل ہے نا, علیمہ کا ٹیبل کسی کو ہے یاد؟ علیمہ یا اس کا مدارے کیا بننا تھا؟ جی یہ ہاں مظاہرے جی, یعلم ہے نا, وہ جانتا ہے. جی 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 کیا بات ہے سسٹر. دیکھیں آپ لوگوں کو مجھے یاد کرانا پڑ رہا ہے, ورنہ تو آپ لوگوں کو سارا آتا ہے. دیکھیں علیمہ سے یعلم علم, وہ والا ہے وہ جانتا ہے, یعلم یہ والا وہ جانتا ہے, یعلم یعلمون. ٹھیک ہے, کچھ یاد آ گیا اس کو؟ جی یاد آیا کچھ؟ جی آگے ٹھیک ہے. یعلم وہ جانتا ہے, یہ ہم پڑھ چکے ہیں ٹیبل. علیمہ کا ٹیبل پڑھے ہیں, اس کا مدارے ہے یہ. آگے ماں, علیمہ ماضی ہے نا, علیمہ ماضی. جی جی علیمہ تو ماضی ہے نا, علیمہ علیم علمتا علمت, اس کا یعلم یعلمون مدارے ہے اس کا. آگے آگے ماں کا مطلب ہمیں پتہ ہے درمیان میں آ رہا ہے جو. آگے آ رہا ہے بینا, یہ تو میں نے پڑھا ہوا ہے نا, وہ مل السماوات میں. ٹھیک ہے, بینا درمیان. ہاں جی درمیان میں. اچھا آگے آ رہا ہے ایدیہم, ایدیہم. تو یہ کیا اس کا کوئی میننگ کس کے ہے یاد, کیا ہو سکتا ہے؟ ایدیہم کا تو ہمیں پتہ ہے. ہم ہے ان سب کے, اور ایدی ہاتھ میں یعنی سامنے کی طرف. جی جی بالکل بالکل. ہاتھ میں ہے تو یعنی سامنے کی طرف اشارہ ہے نا. اگر عاقب ہو تو ایڑیاں پیچھے کی طرف اشارہ ہوتا ہے. جی بالکل سسٹر صحیح فرما رہی ہیں. ٹھیک ہے, یہ ایسے ہی ہے, یہ ہے ویسے اسم ہے, جیسے ربیہم ہے ایسے ہی یہ ایدیہم ہے. جیسے ربیہم ہم نے پڑھا نا, ربیہم ایدیہم, یہ اسی طرح کا یہ ایک صیغہ ہے. یہ ہم نے خیر اس کا میننگ نہیں پڑھا ہوا, چلیں کچھ نہ کچھ ہمیں آئیڈیا ہو رہا ہے نا. تو صرف بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ تھوڑا سا کریں گے تو آپ کو انشاءاللہ سمجھ آنا شروع ہو جائے گی. آگے ہے وما, اس کا بھی ہم نے پڑھا ہے, اور جو. خلفہم, خلفہم. ٹھیک ہے, یہ خلف کیا جی اسم ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے پیچھے. ہم کا ہمیں پتہ ہے ان کے, جو ہم نے یہ والا ان سب کے. کسی طرح بھی ٹائم نکال کے کھڑا کے پاس. جی جی یہ خلفہم کا مطلب ہوگا نا ان سب کے پیچھے ہے جو. جی جی بالکل, ان کے جو پیچھے ہے. ٹھیک ہے, ہم وہ والا اشارہ ہم نے پڑھ لیا. چلیں یہ ہم نے نہیں پڑھا ہوا, کوئی بات نہیں ہے. آگے آگے ولا یحیطون, ولا کا تو ہم نے پڑھا ہوا نا, اور نہیں. یحیطون یہ ہے کی طرح کا مطلب احاطہ کیے ہوئے نا. یہ تھوڑا سا اگر آپ ذہن پہ زور دیں اردو کا تو اس میں پتہ چل جائے گا. ٹھیک ہے, یہ کیا ہے جی, جمع کا صیغہ ہے نا, مضارع ہے یحیطون. کیا کرتے ہیں, احاطہ کرتے ہیں. بھی شیء, یہ تو ہم کئی دفعہ پڑھ چکے ہیں, شیء ان.
ٹھیک ہے, کسی چیز کا من علمی ہی, من علمی بھی ہم نے پڑھا ہوا ہے, ٹھیک ہے, علم سے ہے, علم کے ساتھ ای لگا دیں تو کیا بن جائے گا, علمی ہی, من وہی آ گیا سے بیچ میں سے, اور آگے کیا ہے جی, اللہ, اللہ کا مگر وہی سوائے جو ہے, بما شاء, یہ پڑھا ہوا نا میں, ماشاء اللہ سے شاء, بی کا مطلب ہوتا ہے جتنا یا جو, وہ بما شاء کیا ہے وہ چاہے. چلیں اب دیکھ لیتے ہیں یہ والے, ہمیں دیکھیں تو اس میں سے صرف 3 ایسے ورڈ ہیں جو ہمیں نہیں آتے تھے, لیکن کچھ نہ کچھ آپ لوگوں کا اس کا آئیڈیا تھا کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. باقی ہم نے جو ریڈ کوڈڈ ہیں وہ سارے کے سارے اس کورس میں ہم نے پڑھے. ٹھیک ہو گیا جی, باقی مزید ہم چلتے ہیں. جی, واسع کرسی السماوات سر والارض, 1 منٹ, یہ پچھلی سلائیڈ ایک دفعہ دکھائیں گے, یہ دیکھ لیں. 1 سیکنڈ. یہ آپ کو سلائیڈ مل جائیں گی, میں بھجواتا نہیں ہوں تو اس میں آ جائیں گے آپ کو. کوئی چیز نوٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, سلائیڈز گروپ میں بھجوا دیتا ہوتا نا میں, اس کے اندر ہوں گی یہ. ٹھیک ہے سسٹر, اگر بکس ہے تو میں تو بک میں ٹک مارک کر لیتی ہوں سارا کچھ. جی جی بالکل. اچھا اب یہ دیکھیں, یہ جو بات سے ہے, اس کا کوئی ہے آئیڈیا, یہ کیا ہو سکتا ہے, یہ اس میں فیل ہے یہ ہر. وسیع سے نہیں, وسیع ہوتا ہے جیسے وسیع, ہاں جی وہ نہیں ہے یہ. جی جی بالکل وہی ہے, سما جانا کسی چیز کے اور اندر. ماضی ہے, ماضی بالکل. ہے. کون سے ٹیبل سے ہے ویسے ہی, اگر میں پوچھوں کون سے باب سے, کون مفعول. سے ٹیبل سے ہے؟ سامعہ کے ٹیبل سے. جی بالکل بالکل سسٹر صحیح کہہ رہی ہیں, سمعہ, علیمہ, امیلہ, وسیع, ٹھیک ہے, اس ٹیبل سے یہ سما لیا. ٹھیک ہے, ویسے بھی ہم پڑھتے ہیں نا, وسیع ریز, کوئی چیز کلی ہو, کوئی اس طرح ہو, وسیع ریز, اس سے کیا چیز ہے, سما, وسعت سے اس کو اگر دیکھ لیں ہم تو کیا ہے جی, سما لیا. تو آگے ہے کرسیوں, یہ کوئی بتا سکتا ہے یہ کیا ہے, اسم ہے, فعل ہے, حرف ہے, کیا ہے؟ ویسے یہ آپ کو پتہ ہے یہ کرسی سے ہی ہے, لیکن کیا یہ اس کے اندر عربی کے اندر کیا ہوتا ہے, مؤنث ہوتا ہے, گول تا یا گول ہے آ جائے اسم اور مونس. مؤنث. السماوات یہ ہم پڑھ چکے ہیں, مل السماوات میں, آسمانوں میں, بل واو اور ارض, واو کیا ہے اور ارض کیا ہے, زمین. ٹھیک ہو گیا جی. آگے آ رہا ہے ولا یودہ, ٹھیک ہے, بلا کا مطلب کیا ہوتا ہے, اور نہیں. ہو کا مطلب ہمیں پتا ہے, ہو یہ والا جو ہوں ضمیر ہے, ہو ہم, اس کو. یہ یودو کا کوئی ہے کسی کو آئیڈیا, کیا میننگز ہو سکتا ہے اس کا, کوئی کسی کو تھوڑا بہت آئیڈیا ہو؟ ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہونا تھکنا, تھکا ہوا, تھکاتا ہے. ولا یودہ, اور نہیں تھکاتا اس کو. ٹھیک ہے, یہ ہم نے نہیں پڑھا ہوا ہے, میں ویسے ہی آپ بتا. آگے آ رہا ہے حفظہما, حفظہما, ہما ہم نے پڑھا ہوا ہے, وہ دیکھا نا, بینہما, یاد ہوگا آپ کو, ان دونوں میں سے دو کی بات ہو رہی ہے نا, بینہما جو ہم نے دعا پڑھی تھی اس کے اندر ہے. حفظ جو ہے یہ آپ کو یاد ہے, حفیظہ سے حفاظت سے ہے نا, جی حفیظت سے, جی اس کی کیا ہے, حفاظت کرنا. ان دونوں کی حفاظت. جی جی ٹھیک ہے. نیچے ہے وا ہوا, واؤ کا مطلب اور, ہوا کا مطلب وہ. آگے هو العلی العظیم, یہ کوئی یاد ہے علی کہاں پہ ہم نے پڑھا تھا, یہ کوئی اعلیٰ سے ہے نا. جی جی, سبحان ربی الاعلیٰ اور سبحان ربی العظیم. ٹھیک ہے, اعلیٰ سے یہ کیا جی, بلند مرتبہ. اعلیٰ تو بہت بڑا ہوتا ہے, اس سے تھوڑی نیچے والی ہے بلند مرتبہ. ٹھیک ہے, سبحان ربی الاعلیٰ میں ہم نے پڑھا ہوا تھا. العظیم, سبحان ربی العظیم ہے, عظمت والا, بزرگی والا جو ہم نے پڑھا ہوا تھا. اس کا شاید ایک میننگ ہم نے ہڈی بھی پڑھا تھا سب. ٹھیک ہو گیا. تو اب ہم اس کو دیکھتے ہیں ہمیں کتنا کس میں سے آتا ہے. یہ دیکھیں 1 2 3 4, 4 جو ہے نا وہ نہیں ہمیں آتے تھے, باقی سارے کا سارا ہمیں آتا تھا. دیکھیے کتنی خوشی کی بات ہے, آپ کو تو خوش ہونا چاہیے کہ ہم نے اس کورس کے اندر سے ہم نے کتنے میننگز ہمیں اب آنا شروع ہو گئے. اب ذرا چیٹ باکس میں لکھیں ذرا اسپیڈلی. اللہ کا مطلب جی, اگر, لیکن, مگر.
जी जी बिल्कुल इल्ला, मगर, दीवा माशाल्लाह जी, सारे चैट बॉक्स लेकिन, में काफी इन्होंने लिखा हुआ है जी। जी फिस समावात, जी सिस्टर नादिया, सिस्टर मसरूफ, नादिया अशरफ, ब्रदर ईमान नामुल्ला, जायदा रफीक, मिसेस रिजवान, जी माशाल्लाह ठीक हो गया जी। आगे बैन समावात वल अर्ज, जी आसमान और जमीन के के दरमियान। दरमियान, जी शई का मतलब क्या होगा? शई, चीज, जी जी बिल्कुल, चीज, जी जी माशाल्लाह सिस्टर मसूद, ब्रदर, मिसेस रिजवान, जरा सब ये माशाल्लाह। देखो किसका है बेटा। अब माशाल्लाह आप लोग एक्सपर्ट हो गए। बादिकुम, कुम का है, ये देख लीजिएगा कुम, तुम सब के बाद माशाल्लाह। देखिए आप कितने एक्सपर्ट हो गए हैं। बहरहाल पता नहीं आप लोगों को खुशी हो रही है कि नहीं हो रही, मुझे तो बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है जी। अब यहाँ पे ये मैं दरमियान में इसलिए कि बाद लोग क्लास नहीं ले रहे होते, वो वीडियो से देख के आगे होमवर्क कर रहे होते हैं ना, तो इसलिए थोड़ा सा हम रिकॉर्डिंग के अंदर, कल जो हमारी लास्ट क्लास है, आज हम ए पार्ट पढ़ेंगे, कल इंशाल्लाह बी पार्ट पढ़ लेंगे, और बाकी अपनी ये कल उसके नेक्स्ट वीक जो हमारी रिवीजन होगी, और वेरी नेक्स्ट डे हमारा फाइनल क्विज हो जाएगा। कल की क्लास के बाद ये जो 20 लेसन है, इसका इंशाल्लाह आपको सर ये 8 बजे के बाद से कितने बजे तक होगा? ऑनवर्ड 12 बजे तक, ओके 12 तारीख ठीक 12 है, बजे, ठीक है सर। ठीक है। आधे घंटे में 15-20 मिनट में इंशाल्लाह फिनिश हो जाएगा। आपको हम ज़्यादा टाइम दे रहे हैं। कोई सिस्टर, कोई ब्रदर्स, कोई डॉक्टर साहब हैं, वो हमारे बिजी होते हैं, वो कहते हैं जी मैं 11 बजे के बाद कर सकता हूँ, मैंने कहा कोई मसला नहीं है, ठीक है। तो सर हमारी वर्कबुक कब कैसे चेक होगी? आपने कहा था वो मैं बताऊंगा। जी जी वही मैं बताने लगा। कुछ मेरे ख्याल सिस्टर ने एक ने भिजवा भी दिए हैं, कुछ पूछ भी रही थी सिस्टर। तो उसका तरीका ये है कि आप उसको ना स्कैनर से किसी चीज़ से उसको स्कैन करके ना पूरी उसको, लेकिन उस पर आपने नाम लिखा होना चाहिए, वर्क बुक के ऊपर नाम लिखा होना जी जी चाहिए। वो आपने मुझे व्हाट्सएप कर देनी है, जो मेरा नंबर है 0333520670 पे आप व्हाट्सएप कर दें। जी ठीक हो गया जी। एज सून एज पॉसिबल, जितनी जल्द हो सके सर व्हाट्सएप पे तस्वीर बना के नहीं भेज सकते? बना के भेज सकते हैं। वो जरा हैवी हो जाएगी, आप लोगों को भिजवाना मुश्किल हो जाएगी। कैम स्कैनर उसमें इंस्टॉल कर लेंगे ना, पूरी की पूरी बुक जो स्कैन हो जाती है। आगे नेक्स्ट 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 करते जाएंगे, उसमें जो उसकी ना फाइल बहुत छोटी बनती है। आप तस्वीरें बना के पीडीएफ, पीडीएफ यानी पीडीएफ जी जी बनवा पीडीएफ, देना। जी जी पीडीएफ बन जाती है। अगर आप मेल करना चाह रहे हैं तो मेल कर दें, मेल एड्रेस में यहाँ पे लिख दूंगा आपको, या ग्रुप में लिख दूंगा सर मेल तो कर अपना ईमेल एड्रेस बता दें। चले मैं उसमें ग्रुप में आपको शेयर कर दूंगा, ठीक है। मेल में भिजवा दें या फिर आप मुझे व्हाट्सएप कर दें। सर एक छोटा सा सवाल है, 1 मिनट मिल जाएगा? जी ये क्वेश्चन आंसर बाद में लेते हैं, अभी मैंने आगे मजीद चलना है। ये तो अभी हल्की सी ब्रेक है, बाद में आपका इंशाल्लाह क्वेश्चन लेते हैं। ठीक हो गया जी। अब आगे मजीद हम थोड़ा सा चलते हैं, 5-10 मिनट के रह गया हमारा एक, बस इसके सब बाद हम, ये वैसे है नहीं कोर्स में, ये वाला उसमें नहीं आता था। जो 19 तक है वो आपका कोर्स में है। ये 20 लेसन ये कोर्स में नहीं होता। ये सिर्फ हम आपको बता रहे होते हैं कि ये चीज़ें हैं आपको बिल्ड करने के लिए। देखिए हमने जो पढ़ाया है, जो हमने शुरू में बातें की, क्या वो सच्ची हैं या नहीं सर, ठीक है। ठीक है, अब दुआए कनूत को भी जल्दी से देख लेते हैं, क्योंकि ये भी एक पार्ट है, मतलब कि वितर में हम पढ़ते हैं, ठीक है। इसका थोड़ा जल्दी जल्दी अगर आप बता देंगे तो हम जल्दी खत्म कर लेते हैं। वैसे तो हमारे पास 5-1 मिनट हैं अभी। अल्लाहुम्मा, इसका मीनिंग हमने पढ़ा हुआ है ना, तो जल्दी से बता दें। जी ए अल्लाह, अल्लाह, ए अल्लाह। अब ये ज़हन में रखना है, हम लैदा दी है, अल्लाहुम्मा एक है ना, ए अल्लाह, ठीक है, ए अल्लाह। इन्ना, ये 2 वर्ड है, यहाँ पे बता दूं, बेशक हम, बेशक हम, बेशक हम। जी जी। नस्ताइनु का ये भी हमने पढ़ा हुआ है। का मदद इसलिए मांगते हैं, ठीक है, मदद मांगते हैं। किससे? तुझी तुझसे। से। का है ना तुझसे। तीन हिस्से हैं इसके। हम मदद मांगते हैं तुझसे या आपसे। हाँ जी, 3 या 2 है। नस्ताइनु का मुदारे है, जब नून आ जाता है तो मुदारे की लामत आ जाती है ना, ठीक है। हम की वर्ड आता है तो ये वाला इशारा करते हैं, तो हम ये वाला ये आ जाएगा। नस्ताइनु का जो है वो आपकी तरफ है। व नस्तगफिरु का, ये जो ब्लू है ये हमने नहीं पढ़ा हुआ, बाकी ये जो रेड है ये हमने सारे पढ़े हैं। वाव का मतलब और, नस्तगफिरु का, जी
हम اور बख्श मगफरत मांगते हैं, जी बख्शिश बख्शिश मांगते हैं मांगते हैं, मगफरत मांगते हैं, किससे? तुझसे, का, तुझसे। हाँ जी, तुमसे, आपसे, जो भी। वा नुमिनु, ये ठीक है, ये जो बिलु है ये हमने नहीं पढ़ा। वाव का मतलब और, नुमिनु वैसे ईमान लाने से, उसके अगर आप थोड़ा सा गौर करें, ईमान लाने के मीनिंग में हम ईमान लाते हैं। जी। बी का तो हमने पढ़ा हुआ कुछ ना, पर क्या बात है। वना तवक्कलु, वाव का मतलब और हम तवक्कल करते हैं। तवक्कल करते हैं, ठीक हो गया, नहीं, भरोसा क्या करते हैं, ये तवक्कल भी करते हैं। ये भी मुजारे है। मुजारे है, ये वाला जो अपनी तरफ इशारा होगा मुजारे है। सो जाओ। हाँ जी, अलई का, कुछ पर तुझ पर। तुझ पर, आप पर, तुझ पर। व नुस्नी, वाव और नुस्नी, ये सना से वर्ड लिखा हुआ ना, सना को अगर आप देखें ये जो मुजारे में आ रहा था, तो सना से क्या कहते हैं? तारीफ, और तेरी तारीफ करते हैं। तारीफ करते हैं। अलई का, तेरी, तुझ पर, तेरी हाँ जी। अल खैर, बहुत अच्छी, खैरियत वाली। व नशकुरू का, और शुक्र अदा करते हैं तेरा, आपका। जी जी, नशकुरू का वो जो नीचे दुआ है उसके अंदर भी मेरे ख्याल ये आ रही होती है ना, वाओ, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, क्योंकि अपनी तरफ ही इशारा हो रहा ये था। भी मुजारे है, जी जी ये भी बिल्कुल मुजारे बिल्कुल, है। ना जो है ये आ जाएगा तो मुदारे की तरफ आ जाएगा। भला नकफुरु का ये भी मुदारे है, वाओ और ला, कहते हैं नहीं, नाशुक्री नहीं करते, का, तेरी। आगे व नखलऊ, ये कुफर से निकला हुआ है ना, नकफुरु का कुफर से इनकार नहीं करते। जी जी बिल्कुल बिल्कुल सही कह रही हैं आप। व नखलऊ, ये खुला से निकला हुआ है, चले ये बता दो, ये नखलऊ खुला से कहते हैं ना, खुला, अलीहदगी इख्तियार करना। हाँ जी, पाओ, और ये नकलू का ये भी उसका हमारा मुदारे का ही है, ये सारे तकरीबन ज्यादा मुदारे के। जी, वनत्रुक, और अलग करते हैं। तरक करना, छोड़ना, ठीक है जी, और हम छोड़ते हैं। मैं यफ जुरू का, मन जो, का वही आ गया, तेरी, तेरी नाफरमानी करते हैं। अब इसको देखते हैं हम थोड़ा, चले जी, ये उर्दू में यूज होता है ना वो जो जी जी फिस्को फजूर, जो हम कहते हैं फिस्को फजूर, जी, उर्दू में इस्तेमाल होता है फिस्क और फजूर। चले इसी से ठीक हो गया। अब अगली आ रही है अल्लाहुम्मा, फिर वही आ गया ए अल्लाह, इया का, ये तो हमने पढ़ा हुआ है ना, इया का नाबुदु, वो बल्कि नाबुदु भी साथ है, इया का नाबुदु, इया का नस्तईन, तेरी ही हम इबादत करते हैं। ये नाबुदु, अब ये क्या है? मुदारे में है, ये वाला जो है ना, हम इबादत करते हैं, ठीक है। वा लाका, ये तो हमने पढ़ा हुआ है ना, लाका जो इशारा हमने किया था, और तेरे लिए ये नुसल्ली, वो सल्ले से पढ़ना हुआ है ना, ये भी हम पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं। नसजुदु, और हम सजदा करते हैं। हाँ जी, ठीक है। वा इलही का, और तेरी ही तरफ। माशाल्लाह। नस चले ये नहीं पढ़ा हुआ हमने, हम कोशिश करते हैं, हम दौड़ते हैं। जी जी, कोशिश करते हैं, भागते हैं, दौड़ते हैं, कोशिश करते हैं। हाँ यार पता है, सही से निकला हुआ है ना, जो हम हज उम्रे में करते हैं, सही जी से। बिल्कुल बिल्कुल सिस्टर, आप सही फरमा रही हैं, ठीक हो गया। नाफिदु, खिदमत करते हैं, और तेरी खिदमत। जी, व नरजू, और हम उम्मीदवार में रहमत का, किसकी? रहमत के, तेरी तेरी रहमत, रहमत में। जी। व नख्शा, और डरते हैं। और हम क्या करते हैं? हम डरते हैं, बख्शिश करते और हैं। हम डरते हैं अज़ाबिका, तेरे अजाब, तेरे अज़ाब से। इन्ना, बेशक इन्नल्लाह मा साबिरीन से जो है, बेशक। अज़ाबिका, तेरा अज़ाब, ता जो है उसमें देखें, बिल्कुफार मुल्हिक, कुफार के लिए। हाँ जी, पहुंचने वाला, माशाल्लाह। अब ये देखिए, ठीक है, ये इसका तर्जुमा आ गया है, ये सारा ये हम माशाल्लाह कर चुके हैं, ठीक है। ये कंप्लीट अगर देखें, अल्लाह हम तुझसे मदद मांगते हैं, तुझसे बच्चे चाहते हैं, तुझ पर ईमान लाते हैं, और तुझ पर भरोसा करते हैं, तेरी अच्छी तारीफ करते हैं, और तेरा शुक्र अदा करते हैं, तेरी नाशुक्री नहीं करते, तेरे नाफरमान से अलहदगी इख्तियार करते हैं। ए अल्लाह, हम तेरी ही इबादत करते हैं, तेरे लिए नमाज पढ़ते हैं, और तुझे सजदा करते हैं, तेरी तरफ कोशिश करते हैं, मैं हाजिरी देते हैं, तेरी रहमत के उम्मीदवार और तेरे अज़ाब से डरते हैं, बेशक तेरा अज़ाब काफिरों को पहुंचने वाला है। माशाल्लाह।
اب آپ دیکھیں آپ قرآن کے دوسرے صفحات پہ بھی اس کی مشق کر سکتے ہیں. ان الفاظ کو دیکھ کر آپ کو یقین آ گیا ہوگا کہ ہم نے الحمدللہ قرآن کے 50% سے زیادہ الفاظ. جی یقین آیا کہ نہیں آیا؟ پہلے دیکھتا ہے یہ قرآن پاک، اس کو آپ کھولیں تو انشاءاللہ آپ کو کیا نظر آئیں گے؟ 50% سے زیادہ الفاظ نظر آ رہے ہوں گے جو آپ نے اس کو کر لیے ہوں گے، یاد کر لیے ہوں گے. اب آگے کیا ہے؟ آگے انشاءاللہ کورس 2 3 4 5. ٹھیک ہے، بیسیکلی تو 3 کورسز ہی ہیں لیکن انہیں کو لے کے چلتے ہیں. کیا ان اذکار دعاؤں کے ذریعے انشاءاللہ روزانہ عربی میں کیا کریں گے؟ آپ اللہ سے بات چیت کریں گے. عربی زبان کی پریکٹس کرنے کا یہ بہترین موقع اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کیا ہے. ہر جگہ آپ کو عربی دوستوں نہیں ملیں گے مگر اللہ سے صبح و شام عربی میں بات کر سکتے ہیں. جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو آپ اللہ سے باتیں کرتے ہیں. اگر آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں یا کیا پڑھ رہی ہوں تو انشاءاللہ آپ کی مزہ بھی آپ کو آتا ہے اور آپ کی ٹھیک ہے دعائیں بھی انشاءاللہ آپ کو جو ہم نے کی ہیں وہ بھی آپ کو انشاءاللہ سمجھ آنی شروع ہو جائے گی. اللہ کے رسول نے ہمیں سکھائی، اس لیے ان میں اثر انشاءاللہ قبولیت آپ کو نظر آئے گا. نماز بندے کی معراج ہے اور اس سے بہتر کیا موقع ہو سکتا ہے؟ ہم جتنا ہو سکے نماز سے متعلق اور نماز کے اندر وہ دعائیں پڑھتے جائیں اور اللہ سے وہ چیزیں مانگتے جائیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نمازوں میں مانگی ہے. ٹھیک ہے جی. ان کے ساتھ ساتھ گرامر میں صرف میں کمزور افعال والے افعال. اب آگے کیا ہے؟ تھوڑا سا ہم نے کمزور افعال جو ہم نے 4 ٹیبل پڑھے تھے اس کے اندر ہم نے کیا پڑھے تھے؟ صحیح افعال، صحت مند افعال پڑھے تھے. اگلے جو کورس میں آپ نے کمزور افعال پڑھنے ہیں. نیکسٹ کورس میں مزید فی افعال ہیں جو قرآن پاک میں 9000 بار ہیں. اس کے بعد ہم تھوڑی سی جو کیا بنیادی نحو قرآن کے حل علم تقریباً 4 الفاظ نحو کیسر سے ہیں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے سیکھیں گے نیکسٹ کورس کے اندر. ٹھیک ہو گیا. آپ ان دونوں کورسز میں تقریباً 500 جملے، ان سے آپ کیا ہوگا جب کورس کر لیں گے آپ کو جملے بھی 500 سے اوپر چلے جائیں گے. ٹھیک ہے، وہ ساتھ ساتھ ہوں گے انشاءاللہ. اور جو یہ جو کورس ہوں گے انشاءاللہ بہت زیادہ دلچسپ ہوں گے. جتنی آپ کی دلچسپی ہوگی انشاءاللہ بڑھتی جائے گی. ابھی ہم نے نماز کا کورس کیا، آگے کیا ہوگا؟ سورہ بقرہ سے سٹارٹ ہو جاتا ہے. تو بولیے مت، آپ کو اللہ تعالیٰ نے منتخب کیا ہے. آپ یہ ذہن میں رکھیں آپ خود نہیں آئے، اللہ تعالیٰ آپ کو لے کر آئے. ٹھیک ہے، آپ نے اب کیا ہے اس جو انتخاب ہے اس کو نظر انداز نہیں کرنا. ربی زدنی علما دعا مانگنی ہے اور اے اللہ قرآن کی اس کلاس میں مجھے سیکھنے میں ہماری مدد فرما. اب یہ تھوڑا سا بتائیں، ہم نے کورس کے مقاصد لے کر چلے تھے 6. اب مجھے آپ بتائیں، چیٹ باکس میں لکھیں بول کر بتا دیں قرآن سمجھنا کیا خیال ہے؟ آسان نہیں ہوگا جو ہم نے دعویٰ کیا تھا کہ 50% الفاظ آپ کو سکھائیں گے. بتائیں آپ کو ہے اس کا آئیڈیا کہ آپ کو آگے کہ نہیں آگے؟ جی کافی آگے ہیں. اور سر اگر ہم غور کریں تو یہ اردو کے لفظ ہیں، جیسے ملک ہم اردو میں یوز کرتے ہیں، لاحق ہو گیا، اسے یہ عارضہ لاحق ہو گیا. اگر ہم ذرا غور کریں تو ہم یہ لفظ اردو میں بھی یوز کر رہے ہوتے ہیں. یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں سسٹر. اب دیکھیں نماز سمجھ میں آ جائے، ہم نے کہا تھا دوسرا جو ہے ہماری انشاءاللہ نماز سمجھ میں آ جائے گی. اس سے کیا ہوگا؟ اللہ سے آپ کا تعلق قائم ہو جائے گا. جب آپ صحیح طریقے سے نماز پڑھیں گے تو آپ کو پتا ہوگا، خوشو خصو ہوگا. یہ اگلا خوشو خصو یہ آ گیا، نماز مؤثر ہو جائے گی. کس طریقے سے؟ خوشو خصو اور شوق سے. انشاءاللہ اب آپ کا شوق بھی بڑھتا جائے گا اس میں. نیکسٹ ہم نے دیکھا تھا قرآن کے ساتھ تعلق، زندگی میں قرآن لانے کے طریقے. یہ ہم نے آپ کو بتائے ہیں کس طریقے سے آپ کا اس کے ساتھ تعلق ہو جائے گا. جب آپ کو سمجھ آنا شروع نیک کمال جب آپ کو سمجھ آنا شروع ہو جائے گی کہ قرآن پاک کے اندر کیا کہا جا رہا ہے تو انشاءاللہ اس سے کیا ہوگا؟ آپ کو نیک امال بھی آپ کو آئیں گے. اور جو ہم نے کہا تھا عربی بول چال کے جو آ جائیں گے وہ بھی الحمدللہ آپ کو آنا شروع ہوگی. ٹھیک ہو گیا جی. تو یہاں پہ ہم آج کی کلاس ختم کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کر لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کو ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے، پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.